بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآنی علاج جڑا ہے عبادت بھی ہے اور بہت نفع بخش ہے. دنیا کا کوئی علاج دا مقابلہ نہیں کر سکتا. غیر قرآنی علاج جنے بھی ہے وہ سب خسارے والے ہے. کیوں؟ قرآن کریم دی تلاوت خود سونا رب نے کیتی ہے اور کردا ہے. اللہ سونا اس تلاوت نو سندا بھی ہے جڑا بھی ذوق و شوق نہ پڑھتا ہے. اور قرآن کریم دا ہر ہر حرف شفا دا خزانہ آ اور یہ تاثیر کسی بھی طرح دا کوئی شک نہیں. تو اج دی سائنس نے تو اس گل تسلیم کر لیا تحقیق و تجربات اور مشاہدات تو بعد. اور ہر طرح کی بیماریاں واسطے دنیا آخر دیاں تمام پریشانیاں دا بہترین علاج ہے. یہ نورانی کلمات جڑے ہیں انہوں پڑھ کے صبح شام 7 واری اپنے اتنے دم کرنا چاہیے اور پانی سے دم کر کے بھی پیندے رہنا چاہیے. 40 دن تک انشاءاللہ عمل کرنا چاہیے. ہر طرح کی پریشانی جڑی ہے وہ دور ہو جائے گی اور بیماری تو اللہ سونا شفا عطا فرمائے گا. اور نورانی کلمات یہ ہیں: حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. ان رانی کلمات انتہائی پر تاثیر نے اور ان کلمات دا تعویذ لکھ کے بھی مریض دے گھر چ پڑھنا چاہیے. اللہ اکبر کبیرہ.